मेरा नाम मेहरीन है। मेरी उम्र 27 साल है। मैं लालपुर के गांव में रहती हूँ। मेरी उम्र बढ़ती जा रही थी, लेकिन मेरी अभी तक शादी नहीं हुई थी। मैं अपनी अम्मी और 12 साल के भाई के साथ अपने छोटे से घर में रहती थी। मैं बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी। मैं अपनी उम्र से बहुत कम दिखती थी। इसकी वजह ये थी कि मैं अपनी सेहत का बहुत ज्यादा ख्याल रखती थी और हर रोज गांव की एक लंबी सी सड़क पर रात को वर्जिश करती थी ताकि मेरी शादी जल्दी हो जाए और मैं भी किसी को पसंद आ जाऊं। मेरी उम्र की सारी लड़कियों की शादी बहुत पहले ही हो चुकी थी, लेकिन मैं अपनी पढ़ाई मुकम्मल करना चाहती थी, जिसकी वजह से जो अभी मेरा रिश्ता लेकर आता था तो मेरी अम्मी यही बोल देती थी कि मैं अभी पढ़ रही हूँ। इसी वजह से मेरी उम्र काफी बढ़ गई थी। अब कोई अच्छा रिश्ता आना मेरे लिए किसी मौजज़े से कम नहीं था। मैं घर में फ्री रहती थी। कुछ दिनों में मैंने कंप्यूटर का कोर्स शुरू कर लिया था ताकि मेरा ध्यान इसकी तरफ चला जाए और कुछ दिन आराम से गुजर जाएं। इस कोर्स को करने का मुझे बहुत फायदा हुआ था। मेरा वक्त भी गुजर जाता था, लेकिन वो कोर्स भी 2 महीनों का था। इसके बाद मैं सोचने लगी थी कि अब क्या करूं। मैंने कुछ दिनों के लिए बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया। बच्चे रोज ही मेरे पास पढ़ने आते थे। मैं इनको पढ़ाने में मगन हो जाती थी, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद मेरा इस चीज से दिल भर गया था। मैं रोज अपनी सहेलियों से मिलती थी। वो मौलवी के पास पढ़ने जाती थी, लेकिन वो मुझसे 5 साल छोटी थी। वो मेरे सामने इस मौलवी की बहुत तारीफ करती थी। इसकी तारीफ से मेरा दिल भी करता था कि मैं इसे देखूं, क्योंकि सुनने में वो बहुत जवान था। इस वजह से मैंने अपनी अम्मी को कहा कि अपने छोटे भाई फरहान को मौलवी के पास लेकर जाती हूँ, क्योंकि इसे इस उम्र में मौलवी से पढ़ना चाहिए। मेरी अम्मी ने मेरी बात मान ली तो मैं अपने छोटे भाई को लेकर मौलवी के पास चली गई थी। मौलवी सच में वैसा ही था जैसा मेरी सहेलियों ने मुझे बताया था, पर मैं वापस आ गई थी। मैं अब रोज ही अपने छोटे भाई को दोपहर को मौलवी की तरफ लेने जाती थी, क्योंकि इस वक्त मेरी अम्मी बिजी होती थी। मेरा बहुत दिल करता था कि मैं भी इस मौलवी से पढ़ सकूं, क्योंकि बहुत सी लड़कियां इससे पढ़ती थीं, पर मेरी उम्र इससे ज्यादा थी। इस वजह से मुझे लगता था कि वो मुझे नहीं पढ़ाएगा। एक मर्तबा मैं अपने कजन के घर गई हुई थी, जब मेरी अम्मी मेरी जगह मेरे भाई को मौलवी की तरफ से लेने चली गई थी। लेकिन वो जैसे ही मेरे भाई को लेकर घर आई तो इन्होंने मुझे बताया कि कल से मैं भी अपने छोटे भाई के साथ मौलवी के पास जाया करूंगी। मुझे हैरानगी हुई थी, पर मैं बहुत खुश हो गई थी, क्योंकि मेरी दिली मुराद जो पूरी हो गई थी। अब मैं भी अपने भाई के साथ रोज मौलवी के पास चली जाती थी। मेरा रोज का मामूल बन चुका था, लेकिन मुझे कुछ दिनों से अजीब लगना शुरू हो गया था, क्योंकि वो मौलवी बच्चों के साथ बहुत मजाक करता था, जो बच्चों को तो बिल्कुल समझ नहीं आता था, लेकिन मैं वो मजाक समझ लेती थी। फिर भी मैं चुप ही रहती थी। मैं जल्दी से अपना सबक सुना देती थी और फिर अपने छोटे भाई का इंतजार करती थी। दिन ऐसे ही गुजरने लगे थे। एक दिन मौलवी ने मेरी अम्मी से कहा कि वो हमें शाम को 8 बजे भेजा करें, क्योंकि दिन का वक्त वो मसरूफ होता है। पहले तो मेरी अम्मी ने मुझे भेजना छोड़ दिया, क्योंकि रात के वक्त मेरा घर से बाहर निकलना बंद था। पर कुछ दिन के बाद मौलवी ने अम्मी को कहा कि इन्हें घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है और वो मुझे भी 8 बजे भेज सकती हैं। अम्मी ने इसकी बात का यकीन कर लिया और अब वो मुझे भी 8 बजे फरहान के साथ भेजने लगी थी। हम दोनों 8 बजे आते थे और 9 बजे तक वापस जाते थे। फरहान को सबक लेट याद होता था, इसलिए मुझे इसका इंतजार करना पड़ता था। बाकी सब लोग भी चले जाते थे और मैं अकेली इसका इंतजार करने लगती थी। एक दिन मौलवी ने मुझे अपने पास बुलाया और कहने लगा कि इसे मुझसे एक बात करनी है, इसलिए मैं इसके रूम में आऊं। मेरा भाई इस वक्त सबक याद कर रहा था। मैं अंदर इसके रूम में चली गई। जब इसने मुझे अपने पास बैठने का कहा, मैं पहले तो हैरान हुई कि वो क्या चाहता है, लेकिन फिर मैं भी इसके पास चली गई थी। वो मुझे घूर कर देखने लगा था। मैं इस वक्त बहुत पछताई थी कि काश मैंने वो सूट इस दिन ना पहना होता, क्योंकि वो सूट बहुत फिटिंग में था। मैंने जल्दी से अपना दुपट्टा सेट कर लिया था और फौरन बाहर निकल गई थी। मुझे अब इस मौलवी से डर लगने लगा था। मैंने जल्दी से अपने छोटे भाई को साथ लिया और वहां से वापस जाने लगी थी। मेरे जहन में वही सीन चल रहा था। मुझे रात को सुकून की नींद भी नहीं आती थी। मैंने सुख का सांस लिया था कि मैं किसी मुसीबत में नहीं पड़ी।
بابا پیر شاہ بنگالی انٹرنیشنل ایوارڈ یافتہ تہلکہ مچا دینے والی طاقتوں کے ماہر اعظم 1976 عاملوں کو شکست دینے والے واحد عامل، آپ کی تمام پریشانیوں کا حل ایک فون کال کی دوری پر۔ ہر کام ایک رات کے عمل سے گارنٹی سے کیا جاتا ہے۔ کامیابی آپ کی سوچ سے بڑھ کر بگڑے ہوئے کام گھنٹوں میں حل کروائیں۔ ہم دیں گے آپ کو وہ خوشی جس کے لیے آپ پریشان ہیں۔ مسئلہ کوئی بھی ہو، شوہر کو راہ راست پر لانا، روٹھی بیوی کو منانا، جادو ٹونے کے اثرات، کفیل کو تابع کرنا، شادی کا مسئلہ، طلاق کا مسئلہ، فوری حل۔ انٹرنیشنل ایوارڈ یافتہ بابا پیر شاہ بنگالی سانس لیا تھا کہ میں کسی مصیبت میں نہیں پڑی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب میں مولوی سے نہیں پڑھوں گی، کیونکہ میری ابھی شادی ہونی تھی، اس لیے مجھے اپنی حفاظت کرنی تھی۔ لیکن میری امی کو اس بات کا علم نہیں تھا اور میں بھی انہیں نہیں بتا سکی، جب ہی وہ مجھے زبردستی مولوی سے پڑھنے کے لیے بھیجتی تھی۔ میں اب جلدی سے سبق سنا کر واپس آ جاتی تھی اور اپنے بھائی کا انتظار بھی نہیں کرتی تھی۔ دن ایسے ہی گزرنے لگے تھے۔ ایک دن میری امی کو کسی کی شادی میں جانا تھا، اس لیے وہ میرے چھوٹے بھائی کے ساتھ شادی پر چلی گئی تھی۔ انہوں نے مجھے مولوی سے پڑھنے کے لیے بھیج دیا تھا۔ میں اس دن کافی پریشان ہوئی تھی، لیکن میرے پاس اور کوئی چارہ نہ تھا۔ جب ہی میں بھی مولوی سے پڑھنے چلی گئی، شام کا وقت تھا، سب بچے باری باری پڑھ کر چلے گئے تھے، پر مولوی نے مجھ سے کوئی سبق نہیں سنا تھا۔ میں بہت ہی حیران ہوئی تھی۔ میں جب بھی اس کو سنانے کے لیے جاتی تو وہ مجھے پھر سے لائن میں لگا دیتے تھے۔ سب بچے سبق سنا کر واپس گھر چلے جاتے تھے اور اب صرف میں ہی رہ گئی تھی۔ جب مولوی صاحب نے مجھے اپنے روم میں بلا لیا، میں بھی ان کی بات مان کر ان کے پیچھے چلی گئی تھی، کیونکہ باہر ویسے بھی بہت سردی تھی۔ لیکن میری یہ حرکت میری سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی تھی، کیونکہ اس کے بعد جو ہوا تھا وہ میری زندگی کا سب سے برا خواب تھا۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ مولوی میرے ساتھ کچھ ایسا کرے گا۔ اس نے مجھے زبردستی وہ سب کرنے کا کہا تھا جو میں بالکل بھی نہیں جانتی تھی۔ میں نے اس سے دور ہونا چاہا، پر وہ مجھے کہنے لگا کہ اگر میں نے یہ سب نہ کیا تو وہ مجھے گھر نہیں جانے دے گا۔ میں بھی اب پھنس چکی تھی۔ اگر میں اس رات گھر نہ جاتی تو میرے محلے میں میری بدنامی کی خبر پھیل جانی تھی۔ میں نے اس مولوی سے کہا کہ مجھے چھوڑ دے، مجھے گندا نہ کرے۔ میں اب تک اس چیز سے بچی ہوئی تھی، کیونکہ اس سب کا حق ایک ہی انسان کو تھا جس نے میری زندگی میں آنا تھا۔ پر مولوی کی آنکھوں میں مجھے دیکھ کر چمک اور بھی گہری ہو گئی تھی۔ میں نے چلانا شروع کر دیا تھا، لیکن اس گھر میں مولوی اور میرے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے دل میں سوچا تھا کہ کاش میرا بھائی آج بھی میرے ساتھ ہوتا تو یہ سب بالکل بھی نہ ہوتا۔ میں نے گھر سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن اس نے مجھے دوبارہ پکڑ کر گھسیٹ لیا تھا۔ میں پوری اس کے رحم و کرم پر تھی۔ میں نے غصے میں آ کر اس کے منہ پر ایک تھپڑ لگایا تھا۔ اس حرکت سے وہ مولوی بہت غصہ ہوا تھا، جب بھی اس نے مجھے بیڈ پر دھکا دے دیا تھا۔ میں نے بہت چیخو پکار کی تھی، پر اس رات کوئی بھی مجھے بچانے والا نہیں تھا۔ مولوی نے جی بھر کے اپنی ہوس پوری کی تھی اور میری پرواہ کیے بغیر اس نے مجھے گندا کیا تھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ تھک گیا تو مجھے بھی بھاگنے کی ہمت ملی تھی، پر مجھ سے چلنا محال تھا۔ میں فوراً ہی اپنے گھر کی طرف بھاگی تھی۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میری امی واپس آ گئی ہوں گی، لیکن میں جیسے ہی گھر گئی تو گھر میں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میں نے جلدی سے پانی پیا اور اپنا سانس بحال کیا۔ میری حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ میرے کپڑے بھی جگہ جگہ سے اس حرکت کا ثبوت پیش کر رہے تھے۔ میں نے فوراً ہی اپنے کپڑوں کو تبدیل کیا تھا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ میں اس کپڑوں کو جلا دوں۔ میں کپڑے دھو کر اب چھت پر آ گئی تھی۔ اس کپڑوں کو میں نے جلا دیا تھا اور اپنے اندر کے غصے کی آگ کو اس حرکت سے ختم کیا تھا۔ کچھ دیر بعد میں نے کھلی ہوئی ہوا میں سانس لیا تھا، جب مجھے ایسا لگا جیسے گھر میں کوئی آیا ہو۔ میں فوراً نیچے آ گئی تھی۔ امی واپس آ گئی تھی۔ اب وہ مجھے دیکھ کر حیران تھیں کہ میں اتنی سردی میں کیوں نہائی ہوں۔ میں ان کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی اور ان سے کہنے لگی تھی کہ آج کے بعد میں اس مولوی کے پاس بالکل نہیں جاؤں گی۔ پر امی مجھ سے پوچھتی رہی کہ میں انہیں نہ جانے کیا وجہ بتاؤں، لیکن میں نے کچھ نہ بتا سکی۔ میرے پاس وہ الفاظ نہیں تھے
اب میں اپنے گھر پر ہی رہنے لگی تھی۔ اس بات کو 1 سال گزر چکا تھا۔ 1 سال بعد میری ایک بہت اچھی جگہ منگنی ہو گئی تھی اور کچھ ہی عرصے کے بعد میں شادی بھی ہونے والی تھی، پر میں وہ رات چاہ کر بھی نہیں بھلا رہی تھی۔ مجھے بہت ڈر تھا کہ اگر میرے ہونے والے شوہر کو پتہ چل گیا کہ میرے ساتھ پہلے سب کچھ ہو چکا ہے تو میری زندگی برباد ہو جائے گی، لیکن میں نے بھروسہ کیا اور شادی کی تیاریاں شروع کی۔ کچھ عرصے کے بعد مجھے اس مولوی کے بارے میں خبر ملی تھی کہ اس کو کسی جرم کی وجہ سے پکڑا جا چکا ہے۔ میں اس خبر پر بہت خوش ہوئی تھی، مجھے بھی سکون مل گیا تھا۔ اب مجھے پتا چلا تھا کہ اس نے میرے علاوہ بھی کافی لڑکیوں کو نشانہ بنایا تھا اور ان کے ساتھ زبردستی کی تھی۔ کسی لڑکی نے اس کو پولیس کے حوالے کیا تھا۔ میری یہی کوشش تھی کہ اس مولوی کو سخت سے سخت سزا ہو تاکہ آئندہ کسی کو بھی یہ سب کرنے کی ہمت نہ ہو۔ دن ایسے ہی گزرنے لگے تھے، میری شادی کے دن بھی اور قریب آ رہے تھے۔ اب میں پچھلا سب کچھ بھول کر آگے بڑھنا چاہتی تھی اور ایسا ہی ہوا تھا۔ میری آگے والی زندگی خوشیوں سے بھری پڑی تھی۔